چل رہے ہیں تو بہت ڈینجرس ہو سکتا ہے آپ کے لیے. سو بی کیئرفل ڈیورنگ واک ایٹ دا نائٹ. سو اٹس ویری بیوٹیفل اینڈ ناؤ ہی از جسٹ اسٹیئرنگ اس. مائٹ بی پاسیبل دیٹ ہی ول کم ان اور سائیڈ. او مائی گاڈ, ہی از ویری فانٹاسٹک. ہی از ویری بیوٹیفل.